تاسو په ډیر احترام کې د لاسونو په ډیر پړقا کې د سیکنډ ایئر میډیکل سټوډنټ زکریا عارف او دغه ټیم لاسونو ډیر پړقا پکار دی. زکریا عارف او دغه ټیم اچھا چلتا ہوں دعاؤں میں رکھنا میرے ذکر کا صبح پہ سوار رکھنا اچھا چلتا ہوں دعاؤں میں رکھنا میرے ذکر کا صبح پہ سوار دل کے صندوقوں میں میرے اچھے کام رکھا چٹی تاروں میں بھی میرا تو سلام رکھا اندھیرا تیرا لے لیا میرا اجلا سارا تیرے نام چنا میرے میرے